ਇੱਕੋ ਦੀਦੀ ਦਾ ਹੈ ਦੀਦੀ ਤੇਰਾ ਉਹ ਲਗਣੇ ਦਾ ਹੈ ਇਹੋ ਉਹ ਵੀ ਆਦਰ ਹੈ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਹੁਣ ਵੀ ਆ ਉਹ ਤੇਰਾ ਉੱਭਰਾ ਕੇ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਹਾ ਸੀ ਢੋਲ ਢੋਲ ਆ ਢੋਲ ਘਰ ਘਰ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ڈھول چینڈی پاس ڈھول پانچ ہاں چیز خوش نصیب باپ شادی نہ تو کرائے چلو مزہ تو ڈسو مجھے ہانے وہ بات ہوئے توربین کی موت ڈس مارو بھلو وشال تو کہ کیر سمجھے ہاں وہی ہاں شادی کر چلا کتاب ملی نا کر چھوڑا شبانی یہاں تو سرائکی کی نے بولا ہے کیر تو سرائکی میں ہندو تو جی سرائکی میں ڈاٹھی بڑی ہاں ہاں بھاؤ چھگلتا ہے سرائکی واہ واہ تو تو خاندانی سرائکی تو لگے ہیں ہاں ہاں بھاؤ جان شبانی نے کوئی سرائکی ٹرپ پڑے گیا سرائکی چانگن کدھر رہا تھی نا ماں وری بے پاسے پہ سوچا ماں چھو نا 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 بے پاسے کو کو نہ سوچا ہلو ہلو ٹھیک ہے ماں پانی پیے جان پانی چھو پی نے اونج لگوا نا یو جے بھی شادی دل کو نہیں نہیں یار چھو چلا ہے دی جانے ایک کو جو میں تو بڑا کدا تھے شادی ہاں کدے کدے کیا بات ہے اے ہتھ ری سن مجھے ہتھ میں ہاں انی مجھے ہتھ جے لکیرن میں ایک شادی بیو پیسہ آئے نہیں کون ہاں پیسہ تو غریب ہاں غریب نہ ہے من کاتھوں بھی مگے ملنا نہ ہے بھائی شے ہاں شروع کا مجھے تجربہ وہ ہر بار میں آئی نہیں کرے جھنگ مو مجھے ماں کھلندو رہندو ہے کھائندو رہندو ہے بس ہر بار ان شے جے پویا ہی کون ویندو ہے جدا یہ شے حاصل نہ تھین من بیسی پکی ہے نہیں جدیں یہ شیوں ہاتھ جی لکیر میں نہ جو پوکے کے ہیں اکھانا تے وہ بیزتی تھی پاوے نا اسا ہتھ میں لکیر دس آئی توں جے ہتھ میں تھی لگو نال چمس نا تو نا لگے کہ تو صحیح بنا جے غلط نہ ہے توں جے زندگی جے اجا کے پہلے 40 سال ہیں وہ دھکن میں گزرتا ہاں چھو دھکن گزرنا پو خبر چھا تھی نا 40 سال لگا پو پو دھکا کھان یاد تھی نے غلط ہے پانی پی چلا شادی تھلا شادی تھل دے ہاں چھونا بچڑی والا چلا تو مت مہینہ گزری ہو نا یہ اور سارو ان میں مکھے سمجھ بارہ تھی ہوا سال منا فری آیا ورسی تھی ہاں ورسی تھی ہاں شادی جی پھر ورسی تھی ہاں منا سال فری آو مکھے صحیح یاد ہاں تو شادی کر تو ہی مزہ وٹ اساں تھے سال لوگا سے نہیں گزارو کنڈی ہنائیندا سے ایک لیڈی ٹرانسفارمر ہنائیندا سے چھو وڈو ایکڑو وٹھیندا سے چائنا جو بلڈو دا جو سجے گوٹھ کے باری دو ہاں گوٹھ کے نہ باری نہ پاڑا کے باری اکڑے اکڑو جڑو تو ایے آ جی نال جو دے ٹرانسفارمر اکڑے گڑ کے تے ساڑے بھگوڑے سگو نو بلب بلب ہن جا ٹرپڑ سب ساڑے چھڑی دو نی جے کرے ٹرانسفارمر جو لے ہوجے 15 20 میٹر ہوجے جے کے ہنن کے بجلی دے تدا بیلنس میرا دو نہ تے پان ساڑن دو نہ تے جے جے گھر ویندو انہی کے ساڑے نہ ہن تا تو کون جا ہن رٹ ای تے تے چاچا ماما کڑا ہن آ نہ کھوڑ ہن کتے جا پٹر یہ سابو را ہے پپو را ہے تا کون جا انہن کا تو کے چون مجھے ہتھ دے لکیر میں شادی آئے کان میں ہر بار پانی گھری پیسی کرایا نا نا وے شالا جان ہن نو شالا جان ماں انہن کے چاہیے کو نہیں ہن تو پی
من چوندا گال نکرندی تا بھی منجی بیسی تھی دی ماں ہی ماں ہوں ماں ہی مردی ختم تھی رہی مردی جان تو مائی مودا گال ماں سماری دو سجو دی جو مکے چیک کرے والی بدائی نو اللہ نہیں ہوندا نا گان بیٹھا نہیں سورو مانو بھلو ہوئے شادی مانو صحیح کرے تو بہتر ملو شادی کرے نا پھاٹل کپڑا کون پہنے یہ دس غریب تھی پھاٹل کپڑا ہے یہ دس مسکین ہے ماں غریب تے سائیں پھاٹل پے جھنگ مو سجو دی نہ کمائن ونجا تے نکے مائیں جے پوی ونجا چوج بئی شے مجھے ہتھ میں کون مائیں سا مانو نہ لگے پر سنو بھلا یہ نہیں تو کنٹھی جڑا مڑی مذاق کے مائیں پر مانو نہ وے دو نا کنے ودی عزت یہ نہیں ہاں یہ پرے دے خیال ہوندی نا سبار تو مڑے تو نہیں تو نہیں خیال بے بے عمل کنا یہ نہیں ہاں بھلے بھوک بھرم جی شل نہ ونجے شان ہاں ارے شبانی بے مان تو کے کیڑی خبر شرافت جی ہاں بس نہیں گل ہاں اٹھی مال سنبھال کتے مال ونجے تو یہ ہے مال بے اور دینار جہاں نہ سلا بے ما پی نو کرن جا مجھے ان میں ہوئے ہاں سمجھے ان مجھے ہاتھ میں بشیوں ہیں کون پو ہر بار انہیں جی پویا ونی ما پانجو پان کے در پدر کیا جے موکھے کیر چوندا یار کما کما ہل بج پرے بج پرے اسا جو شادی چل نہ ہو نا ہاں ہاں چپ چپ بس کرے بیٹھا نا اللہ اللہ کرنا کونڈیو اے نہ نہ بڑا کو پان کو ہوندا ہے کہ چوندا بابا چ پوندو ہے ہاں پوندا ہے او دین نہ کنا کو سوانے دین نہ کنا ہے ہاں نہ او توار کنا ہے ہاں لو پر اد نہیں بھلے وہ تو ان اگے من جو جڑا تو کے نال جو چوندو اچ تے پو تو کے رات نہیں ہو جائے ان نہیں ہو جائے اسر ہو جائے شروع تھی ویندو ہاں بس میں لگن نہ بو بس اللہ رکھے سلام یہ نہیں ہاں ہل خاندانی تو تھوکو تھوڑے عزت تو سب کو پہلے پیارو صحیح گل ہے اٹھی پانی پی جاؤں تو پانی پی جے ماں ہانے پانی پیو ہوں وہ خراب بلا گیو نے 40 منٹ دا بلا گیو نے 40 منٹ اور 40 50 سمجھ ٹرین میں 10 منٹ ہے ٹرین میں 10 منٹ ہے نا ہاں ہم جاؤں گا گھر تو ٹائم ڈٹھو نہیں ہاں تو ہی کرے ٹائم دسنے ماں ہی کرے پنج ہاتھ دسنا ہے اے بھائی شے چے مجھے ہاتھ نصیب میں نہ ہے نہ ماں انہن کے یاد کندو رہندو ہے تے ہر برو انہن دی شے جے پویو ایندم بیسٹی تھی نہیں لوڑے او میرے کان شادی نہ کر دے ملے اکڑی قسمت دا ملے تے انہی دی مجبوری ہے باقی نہ ملے تے اساں آزاد ہاں ملے تو بابا کنے ظاہر گل ملی تے کندا تھے چاچا نے ماں مرے را کہیں بھی نو پھاڑ نا بس انہاں کے تھوڑے وچ او تے کندے نا ہاں کندا سی ہاں ہاں سورو وزیر کا دے او کراچی او بھی بات ہے او با کراچی بول ہاں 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 جی او وی کراچی او شیرو سا نہ پٹھا ہے کی شیرو کے چوندو تو مان جو مال کا ہے تو جے باٹھو اساں دا کپڑا نہیں سن دے لینا ہاں تو اکر دناج وڑو ہاں ہاں تو اکر دناج وڑو ہاں تو پانجو مال پہ کا جے ہاں ماں ہلا میں ہلا 100 دینار بے جو مال کا ہے جی واری ڈنڈو کھانے کے موجڑے غریب کے تو جو واہ دے ہن تے غریب تے روندو نو ہلا گیا ادھا ٹھیک ہے ہاتھ بن گئی